अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अखुवत लोन के हवाले से आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देना चाहूँगा कि किस तरह से आप ये लोन अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए कौन कौन से दस्तावेज़ात की ज़रूरत होती है। पिछले महीने हम लोगों ने एक अपने दोस्त का अप्लाई किया था, तो तरीक़ाकार पूरा जो है मैंने वहाँ से देखा और इस पे उन्होंने क्या क्या गारंटी ली और साथ इसके कौन से जो डॉक्यूमेंट्स थे उन्होंने कहा कि ये ज़रूरी हैं। और सबसे अहम सवाल कि ये वाकई बिला सूद है, इस पे कोई एक पैसा भी आपसे सूद नहीं लिया जाता या इस पे कुछ इजाफी पैसे देने पड़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इस सवाल का आपको जवाब दूंगा। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें बेल नोटिफिकेशन के साथ, ताकि आपके पास हमारी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पहुँचती रहें। दोस्तों, अखुवत लोन जितने भी अखुवत लोन हैं, बिल्कुल इनके ऊपर ये कहा जाए कि 1 रुपया भी सूद नहीं, तो सूद कहें या जो मर्ज़ी कहें, 1% आपसे लिया जाता है। और वो 1% इसलिए होता है कि जो उनका नुमाइंदा है बार बार वो आपके पास विज़िट करता है, बाकायदा मस्जिद में बिठा के आपको ये लोन दिया जाता है और तमाम चीज़ें आपसे जो हैं वो लिखवाई जाती हैं कि आया कि आप सही सच बोल रहे हैं या कोई झूठ तो नहीं है। साथ इसके जो है जो गवाह होते हैं दो आपके, वो भी होते हैं। तो इसलिए इस पे 1% का जो है वो खर्चा लेता है अखुवत लोन, जो एक्स्ट्रा पैसे हैं। और वो कहते हैं कि ये हमारे अखराजात हैं दफ्तर के, ठीक है। इसके अलावा इस पे कोई सूद नहीं लिया जाता, ना इस पे कोई इजाफी पैसे होते हैं। अब चलते हैं, देखते हैं कि किस तरह से हमने इसको अप्लाई करना है, कौन कौन सी ऐसी स्कीमें हैं जिनमें हम अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं, लैपटॉप की स्क्रीन पे मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूँ, ज़रूरी जो दस्तावेज़ात हैं वो भी बताता हूँ, प्लस जो हमारा एक्सपीरियंस था वो भी आप लोगों के साथ एंड पे शेयर करूँगा। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे और देखते हैं कि कौन कौन से लोन्स हैं और किस तरह से हमने अप्लाई करने हैं। जी तो नाजरीन, हम आ चुके हैं अखुवत फाउंडेशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पे मैं आप लोगों को सबसे पहले तो लोन्स बता देता हूँ कि कौन कौन से लोन्स आपको मिल सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले देखें तो फैमिली एंटरप्राइज लोन है, और इसके बाद एग्रीकल्चरल लोन है, लिबरेशन है, और हाउसिंग लोन है, एजुकेशन लोन है, हेल्थ के लिए है, मैरिज के लिए है, इमरजेंसी लोन है। ये 8 किस्म के लोन आपको दिए जाते हैं और ये लोन यहाँ पे आपको कम शो किए जा रहे हैं। अब इनकी जो रकम है वो ज़्यादा हो चुकी है, 5 लाख रुपए तक आप अप्लाई कर सकते हैं। मज़ीद इसके हवाले से मैं आपको वन बाय वन डिटेल्स इंशाल्लाह यहाँ पे शेयर करूँगा कि ये लोन्स आप कैसे हासिल कर सकते हैं। इसमें ये होता है कि अगर फॉर एग्जांपल आप 1 लाख रुपए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको 1% अपना हिस्सा शामिल करना पड़ता है, बाकी तमाम पैसे आपको जो अखवत फाउंडेशन है वो देता है। बाकी इस पे ये है कि हो सकता है कि आपसे 1% तक खर्चा लिया जाए, क्योंकि जो बंदा आपका केस फॉलो कर रहा होता है, आपके केस में उसके आपके घर तक आना जाना है, लोन अप्रूवल करा के इंस्पेक्टर ने आना जाना होता है, तो सारे अखराजात जो होते हैं वो आपसे ये फाउंडेशन हासिल करती है। और असूली तौर पे जो उनका खर्चा है वो देना भी चाहिए, क्योंकि हम लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं। तो फिर ये अगर हर बार ये इनको बजाय इसके कि फ़ायदा हो आपको पैसे भी दें कुछ टाइम के लिए और उसके ऊपर वो प्रॉफिट भी ना लें और ख़र्चा भी अगर पल्ले से करें, तो ये तरीका कोई नहीं होता। इससे जो है फाउंडेशन को मज़ीद लॉस होता है और हम इससे दूसरों का भी नुकसान करते हैं। तो इसलिए जो फाउंडेशन के खर्चे हैं वो हमारे ज़िम्मे आते हैं, जो भी यानी लोन हासिल कर रहा होता है तो उसको वो देने चाहिए। ये तो एक बात हो गई। 1% तक यानी आपको पैसे हो सकता है कि देने पड़े लोन के ऊपर, यानी 1 लाख लिया है तो 1,000 आपको इजाफी वो ले सकते हैं आपसे। 5 लाख है तो 5,000 ले सकते हैं या 10,000, इस तरह की कुछ अमाउंट हो सकती है। ये मेरा अपना जो एक्सपीरियंस है उसके मुताबिक आपको बता रहा हूँ। हो सकता है आपके केस में आपसे ना लें, ये भी चीज़ जो है हो सकती है। अब यहाँ पे देखते हैं ये लोन्स जो हैं ये अप्लाई हमने किस तरह से करने हैं, इसकी डिटेल्स यानी अप्लाई करने का जो तरीका है या प्रोसेस है वो क्या है। तो मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ ये प्रोसेस शेयर कर देता हूँ। सिंपल सी कुछ चीज़ें हैं जो आपके नॉलेज में होनी चाहिए लोन लेने से पहले। एक तो जो सबसे पहली चीज़ है वो है जी जो अहलियत की शर्त है कि अहलियत किन लोगों के लिए, कौन से लोग ये लोन हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले आपके पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, आपकी उम्र 18 साल से लेकर 62 साल तक होनी चाहिए और इकोनॉमिकली आप एक्टिव हों, यानी कोई ना कोई काम करते हों, बिल्कुल ही वेले ना हों। और आप अगर बिल्कुल काम नहीं कर रहे तो फिर आप लोगों को
بالکل یہ لون نہیں ملنے والا، یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں۔ کوئی نہ کوئی آپ نے کام شو کرنا ہے کہ میں کہیں پرائیویٹ جاب کرتا ہوں یا پرائیویٹ کسی دفتر میں کام کرتا ہوں، یا کوئی نہ کوئی آپ نے کام اپنا بتانا ہے کہ میں یہ اپنی چھوٹی موٹی جو بھی شاپ ہے، کہیں پہ ریڑھی لگاتے ہیں، جو بھی آپ کا کام ہے آپ نے لازمی یہاں پہ شو کرنا ہے۔ تو اس وجہ سے آپ کو یہ لون دیا جائے گا۔ اگر آپ یہ کہیں گے کہ میں کوئی بھی کام نہیں کرتا تو وہ کہیں گے کہ بھئی آپ لون کیسے واپس کریں گے؟ تو کوئی نہ کوئی چیز آپ نے یہاں پہ لازمی یہ ذہن میں رکھنا ہے اپلائی کرتے ہوئے۔ اس کے بعد جو ہے کرمنل ریکارڈ آپ کا کوئی نہیں ہونا چاہیے آپ کے ایریے میں، جو آپ کے علاقے میں۔ یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ سوشلی، یعنی آپ لوگوں کے ساتھ آپ کا جو میل جول ہے وہ اچھا ہونا چاہیے۔ جو گرانٹر آپ دیں گے وہ آپ کی فیملی سے نہیں ہونے چاہیے، آپ کے دوست ہوں، آپ کے محلے دار ہوں، کولیگز ہوں، وہ ہو سکتے ہیں، لیکن آپ اپنی فیملی سے نہیں دے سکتے۔ باقی یہ کہ لون جہاں آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں اس ایریے میں اخوت لون کا یا اخوت فاؤنڈیشن کا دفتر ہونا چاہیے۔ 2 سے 2.5 کلومیٹر کی رینج ان کی ہے زیادہ سے زیادہ، تو یہ جس سٹی میں ہوتا ہے موسٹلی وہاں پہ آپ لون اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ بہرحال شرط ہوتی ہے کہ لون اس ایریے میں جو ہے اس کی وہاں پہ جو یہ اسکیم ہے یہ چل رہی ہو، یہ ضرور آپ نے دیکھنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد تھوڑی بہت اس میں اضافی کچھ چینجنگ ہو سکتی ہے، یعنی تبدیلی ہو سکتی ہے، وہ بھی آپ ذہن میں رکھیں۔ جو اہلیت کی شرط ہے وہ کوئی اور بھی آپ سے ڈیمانڈ کر سکتے ہیں، لیکن مین جو ہے وہ یہی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد دوستو آ جاتا ہے کہ لون جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو جو پرسنلی طور پہ جو آپ اپلیکیشن سبمٹ کرتے ہیں آپ نے اپنا ایک چیک دینا ہے، اور ساتھ ساتھ دو جو گرانٹر آپ کے ہوں گے ان لوگوں نے چیک دینا ہے۔ چیک فار ایگزامپل اگر آپ 5 لاکھ اپلائی کر رہے ہیں تو گرانٹر بھی 5 لاکھ کے علیحدہ چیک دیں گے۔ تو یہ ٹوٹل سمجھیں کہ آپ نے 15 لاکھ کے ان کو چیک دینے ہیں۔ ساتھ اس میں یہ کہ پوسٹ ڈیٹڈ ہوں گے، یعنی جس ڈیٹ پہ آپ کا معاہدہ ہوگا کہ اتنے ٹائم میں یہ لون واپس کروں گا، اس ڈیٹ کے وہ چیک ہوں گے۔ تو یہ ایک ضمانت کے طور پہ ہوتے ہیں، دیتے جو ضمانتی ہیں وہ کبھی بھی پیمنٹ نہیں کرتے، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ دیکھیں تو ایڈیشنل جو ہے اس میں وہ یہی ہے کہ آپ سے چیک کرنے کے لیے یا آپ ان کی گارنٹی دیتے ہیں یا نہیں، بہرحال یہاں پہ باقاعدہ طور پہ آپ سے چیک جو گرانٹر ہوں گے ان کے مانگے جائیں گے اور لیں گے، تب جا کے آپ کے لون کا اگلا مرحلہ سٹارٹ ہوگا۔ اس کے بعد کچھ اور چیزیں ہیں، جیسے یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ جو بینک کی ریکوائرمنٹس ہیں اس کے لیے آپ سے جو آپ کے فیملی ممبر کسی کا کارڈ لیا جا سکتا ہے، آئی ڈی کارڈ کی فوٹو کاپی گرانٹرز کی اور اپلیکینٹ کی ضروری ہے جو درخواست دینے والا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ سے یوٹیلٹی بل یعنی بجلی گیس کا جو بل ہے آپ سے لیا جا سکتا ہے، ٹیلی فون کا جو بھی آپ کے گھر پہ ایڈریس پہ بل آتا ہے تو وہ بل آپ سے لیا جائے گا۔ یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، بل ویریفیکیشن، بل کا مقصد ہوتا ہے آپ کا ایڈریس ویریفائی کیا جا سکے۔ اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ آپ سے یہاں پہ وہ نکاح نامہ بھی مانگ سکتے ہیں، ایک جو لیٹسٹ فوٹو ہے اپنا وہ بھی آپ نے ساتھ دینا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ضروری ہیں جو آپ نے دینی ہیں۔ باقی اس کے علاوہ جب نمائندہ وزٹ کرے گا آپ کے محلے سے، آپ کے جو علاقے سے، وہ ویریفائی کرے گا، کہیں سے بھی وہ پوچھ سکتا ہے کہ اس بندے کا لین دین اپنے ایریے میں کیسا ہے۔ اور جو اسپیشلی جو نیبرز ہوتے ہیں، جو ہمسائے ہیں، پڑوسی ہیں جو آپ کے، ان سے ضرور جو ہے آپ کے بارے میں رائے لی جاتی ہے کہ یہ بندہ کیسا ہے اور اس کا لین دین کیسا، ساری چیزیں پوچھی جاتی ہیں، پھر جا کے آپ کا لون جو ہے وہ اپروو کیا جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ سے جب پوچھ لی جاتی ہیں تو باقاعدہ آپ سے مسجد میں بیٹھ کے یہ معاہدہ طے کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ کو مسجد میں ہی لون دیا جاتا ہے، اور جس مقصد کے لیے دیا جاتا ہے قسطوں میں، ساتھ ساتھ وہ آ کے چیک کرتے ہیں شادی کے لیے ہے تو کیا آپ شادی کی تیاری کر رہے ہیں، آپ کو پہلی قسط دے دی جائے گی، پھر آپ کی ڈیٹ فکس ہو گئی تو ہو سکتا ہے آپ کارڈ شو کریں گے تو باقی کے بھی دے دیں، تو آدھے آدھے کر کے دے دیں، یا 3 قسطوں میں یا 4 قسطوں میں پیسے دے جائیں۔ اگر مکان بنا رہے ہیں، مکان سٹارٹ کیا، دیکھا کہ انسپیکٹر نے 1 لاکھ کا کام ہو گیا، پھر آپ کو دوسری قسط بھی دے دی جائے گی۔ اس طرح سے یعنی سٹیپ بائی سٹیپ وہ آپ کو لون دیتے ہیں۔ تو یہ ہے دوستو طریقہ کار جو اخوت سے لون حاصل کرنے کا ہے۔ مزید اس کے اوپر اگر آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ لون لینے کا جو پروسیس ہے یہ تقریباً 3 سے 4 ہفتوں کا ہے۔ اس میں قوت والے آپ ساری ویریفیکیشن کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو مسجد میں بٹھا کے یہ لون کی پہلی قسط دے دیتے ہیں۔
مزید اس کے اوپر اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ یہاں پہ اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔